वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। मुल्क में कोरोना केसेस लगभग 70,000 हो गए हैं और इसके नतीजे में जाँ बहक अफराद की तादाद 1500 तक पहुंच चुकी है। एक्टिव केसेस 42,742 हैं, जबकि इस मर्ज से सेहतयाब होने वाले अफराद की तादाद 25,271 है। केसेस में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है, लेकिन अब तक हमारे मुल्क में तमाम तर हिदायत के बावजूद अवाम ने एहतियाती तदाबीर को नज़रअंदाज कर रखा है। आलम यह है कि मास्क जैसी एक बेज़रर चीज़ जो कि अपनी हिफाजत की खातिर, जी हाँ, अपनी हिफाजत, अपनी ज़ात की हिफाजत की खातिर पहनना लाजिम है, उसको भी लोग अपनाने को तैयार नहीं है। कोरोना से बचाव की खातिर लॉकडाउन किया गया, हालात कदरे काबू में रहे, लेकिन फिर मौशी मजबूरियों के सबब लॉकडाउन को नरम किया गया और हिदायत जारी हुई, लेकिन मुल्क की आबादी का ज़्यादातर हिस्सा इसको खातिर में नहीं ला रहा। लेकिन अवाम ने कान अगर धरे हैं तो बेबुनियाद और मनगढ़ंत अफवाहों पर और इन पर यकीन भी करने में बिल्कुल देर नहीं लगाई। किसी की नज़र में कोरोना है ही नहीं। कोई समझता है कि ये आबादी कंट्रोल करने के लिए एक आलमी साजिश है। किसी के ख्याल में WHO और हुकूमत की मिली भगत है और कोरोना केसेस में मरने वालों के बदले में हुकूमत को डॉलर्स मिलेंगे। ऐसी बातें संजीदा सियासतदान की जानिब से और कुछ मजहबी शख्सियात की जानिब से भी हुई हैं। बाकी अवाम का तो क्या ही कहना है। डॉक्टर्स चीख रहे हैं, डॉक्टर्स की जिंदगियां जा रही हैं और लोगों के अंधे यकीन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आखिर किस तरह अवामी राय को हमवार किया जाए? क्या जिम्मेदारी का एहसास दिलाने के लिए अब इस्लामाबाद में जैसे मास्क पहनने की पाबंदी पर अमल करवाने के लिए जुर्माना करने की खबरें आ रही हैं? क्या आखिर में हल यही रह जाएगा? हुकूमतें हिदायत तो कर रही हैं, लेकिन फिर भी लापरवाही अरूज पर है। तो इसका सद्देबाब क्या है? कोरोना से गुज़िश्ता 24 घंटे में 88 अमवात हो चुकी हैं और 3000 से ज़्यादा केसेस जो हैं वो सामने आए हैं। 10 मई के बाद से 1000 से ज़्यादा केसेस जो हैं वो सामने आने का एक रुझान जो है वो बना था, जो कि 20 मई के बाद से यही रुझान जो है वो 2000 केसेस पर जान खड़ा हुआ है और कल यानी 30 मई से केसेस 3000 रोज़ाना पर खड़े इस वक्त नज़र आ रहे हैं। तो खुदा न ख्वास्ता ये मामला जाकर थमेगा कहाँ, ये एक सवाल है। लेकिन हम एक तरफ हम जब देखते हैं कि सिचुएशन क्या है, तो दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि हम मुतमईन हैं। हम समझते हैं, हुकूमत समझती है जी हमारा हेल्थ केयर सिस्टम जो है उसमें अभी भी जान है। लेकिन हकीकत ये है कि गुज़िश्ता एक साल में वफाक और सूबों ने मिलकर सेहत पर कुल 203 अरब 74 करोड़ रुपए जो है वो खर्च किए हैं। GDP का अगर इसको देखें तो 0.53% बनता है, मतलब 1% ऑफ GDP भी नहीं है। मुल्क में सरकारी अस्पतालों की अगर बात की जाए तो 1279 हमारे सरकारी अस्पताल हैं। डॉक्टर्स की अगर कुल तादाद मुल्क में अगर देखी जाए तो 2,20,829 हैं, ये रजिस्टर्ड डॉक्टर्स हैं। और हॉस्पिटल बेड्स की बात की जाए तो 1,608 अफराद के लिए एक बेड है। लेकिन हमें ये बताया जा रहा है कि हमारी कैपेसिटी इश्यूज बिल्कुल नहीं है, सब बिल्कुल ठीक है, सब अच्छा है। ये कोरोना की सूरत हाल है। कोरोना की जो सूरत हाल है इस वक्त हमें बताया जा रहा है कि मुकम्मल अंडर कंट्रोल है और हालात बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो इस वक्त हर जगह मायूसी नज़र आती है। इस सब पर बात करेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे सियासी मसले पर, जो कि गुज़िश्ता दिनों से प्राइम मिनिस्टर साहब की जो PTI स्पोक्स पर्सन से मुलाकात हुई है उसके बाद जो खबरें आ रही हैं उसमें कहा जा रहा है कि वहाँ शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ जो नैब की केसेस हैं उन पर बात हुई और ज़राए बताते हैं कि कोई बड़े पक्के सबूत जो हैं वो वहाँ डिस्कस हुए इस मीटिंग में जो स्पोक्स पर्सन के साथ थी। और प्राइम मिनिस्टर साहब काफ़ी इस पर कॉन्फिडेंट हैं कि इस दफ़ा जो है वो सख्त सबूत और पक्के सबूत जो है वो मौजूद है। ज़ैन कुरैशी साहब हमारे साथ शामिल होंगे इस प्रोग्राम में। ज़ैन साहब उस मीटिंग में भी शामिल थे, तो उनसे पूछेंगे कि हुआ क्या। तो प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ज़ैन कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। शिज़ा फातिमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है। और साबिक सरबराह PKLI डॉक्टर सईद अख्तर साहब भी हमारे साथ जो हैं वो मौजूद हैं। तो तीनों मेहमानों का प्रोग्राम में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर प्रोग्राम का आगाज़ जो हम बात कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन जो फैलाई जा रही है, जो कि कुछ रिलीजियस अनासर की तरफ से भी आ रही है, पॉलिटिकल अनासर की तरफ से भी आ रही है, तो गुज़िश्ता रोज़ जो नबील गबोल साहब ने गुफ्तगू की, प्रोड्यूसर पहले ज़रा वो सुनवाइए,
پھر مہمانوں کی طرف جاتی ہوں۔ اب ہمیں اس بات پر یقین کر لینا چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ جو بات گردش کر رہی ہے WHO کے حوالے سے کہ اس نے پاکستان گورنمنٹ سے ایک وعدہ کیا ہے کہ جی جتنے لوگ مریں گے ہم آپ کو اس کے بدلے میں $3,000 دیں گے 1% تو پھر کیا یہ فنڈز کا معاملہ ہے؟ کیا یہ IMF سے اپنا لون معاف کرانے کا معاملہ ہے؟ سیاست تو ہو رہی ہے کورونا وائرس پہ۔ پہلے تو زین قریشی صاحب، کیونکہ آپ حکومت کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں اور باقاعدہ ان کے جو اگر آپ الفاظ سنے وہ کہہ رہے ہیں جی حکومت اور WHO کا کوئی معاہدہ ہوا ہے کہ جو ڈیتھس ہوں گی اس کے بدلے میں ڈالرز ملیں گے، تو اگر آپ اس کی تصدیق تردید کرنا چاہیں پہلے تو وہ ذرا مجھے وہ بتا دیجئے، پھر آگے اس کو لے کے چلتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو پہلے تو اپنے شو میں بلانے کا۔ دوسری بات، آپ نے شو جو ہے شروعات ہی اس کی ایک ایسی عجیب بیان سے کر دی ہے کہ اس کے اوپر کوئی تبصرہ کرنا ہی میں غیر مناسب سمجھتا ہوں۔ اٹ از سچ اے بیس لیس ایلیگیشن، اور نبیل گبول صاحب ایک اتنی سینئر پولیٹیشین ہے، بندہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ان سے کوئی زیادہ کوئی سنجیدہ بات آئے گی۔ یہ تو ایک بے بنیاد اور بیس لیس قسم کی بات ہے کہ اس کا جواب دینا بھی میں مناسب نہیں سمجھتا۔ چلیں، اس کا مطلب ہم آپ اس کو کیٹیگوریکلی ڈینائی کر رہی ہیں، ڈونٹ وانٹ ٹاک اباؤٹ اٹ، ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتی ہوں۔ ڈاکٹر صاحب ایبسولوٹلی ہم اس کو ہی دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، ایک نئی بیماری ہے، پوری دنیا اس سے لڑ رہی ہے، obviously روز نئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی کنفیوژن ہمارے ملک میں سیاستدانوں کی طرف سے آئی ہے obviously، اور سیاستدانوں کی اپنی ایک فالوئنگ بھی ہوتی ہے۔ پہلے تو بلیم کروں گی پرائم منسٹر صاحب کو، پرائم منسٹر صاحب نے اس کو بالکل سیریسلی نہیں لیا، اس کو فلو کہا۔ ابھی بھی کچھ دن پہلے جو ہے وہ ایک انہوں نے جو پریس ٹاک کی، اس میں انہوں نے کہا کہ جی اگر 24 سال کے بچے کو ہو جائے تو اس کو تو کچھ نہیں ہوگا، وہ گھر آئے گا تو نانا نانی دادا دادی کو جو ہے وہ یہ ٹرانسفر کر سکتا ہے، ان کی جان خطرے میں ہے۔ ایک کنفیوژن وہاں سے بھی نظر آئی۔ جب اس طرح کی چیزیں آئیں گی اور جیسے اب گبول صاحب نے بات کر دی ہے، تو پھر ہم اس کے ساتھ فائٹ کیسے کریں گے؟ ہمیں یہ لڑائی کیسے لڑیں گے؟ ہم یہ لڑائی جیتیں گے کیسے؟ صحیح، تھینک یو سو مچ۔ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس وقت ایک جنگ کی حالت میں ہیں، اور جنگ میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے یونٹی آف کمانڈ۔ یعنی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ کورونا ایک نئی بیماری ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہم اس کے بارے میں بہت کچھ نہیں جانتے، اور میں سمجھتا ہوں پوری دنیا اس سے ڈیل کر رہی ہے، ہم بھی اس کو ڈیل کر ہی لیں گے۔ لیکن جو مجھے اس ساری جنگ میں جو سب سے بڑا فلا نظر آتا ہے وہ لیک آف یونٹی آف کمانڈ اینڈ لیک آف اے سنگل پوائنٹ ایجنڈا اینڈ ریزالو آن دا پولیٹیکل لیول نظر آتا ہے۔ جب آپ عوام کو مکس میسیجز بھیجنا شروع کریں گے کہ نہیں کچھ نہیں ہوتا، اچھا لاک ڈاؤن کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، اچھا یہ ہو گیا، تو دیکھیے پھر اس کے بعد عوام خود بہت کنفیوز ہو جاتی ہے، اور کنفیوژن کا پھر جو خمیازہ ہے وہ ہمیں اس طرح سے بھگتنا پڑتا ہے کہ مجھے یہ کہنے میں کوئی شرم نہیں ہے کہ مجھے سخت شرمندہ ہوا میں اپنی قوم کو دیکھ کے عید کے موقع پہ کہ دا وے دے ور شاپنگ کے، اس کے بعد جیسے کوئی عید نہیں آئے گی، کوئی تہوار نہیں آئے گا۔ یعنی میں کہتا ہوں اٹس اے ڈسگریسفل ایکسپریشن آف اے بیہیویئر، جو کہ اور اس میں دیکھیے جو ذمہ دار قومیں ہیں اس میں انہوں نے بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، اور میں 2 ایگزامپلز آپ کو دینا چاہتا ہوں اس میں۔ ایک ہے تائیوان کی مثال۔ تائیوان نے جب 2002 میں پہلی دفعہ SARS-1 کی جب بیماری آئی تو انہوں نے بڑا اس سے سیکھا۔ دوسری مثال میں مڈل ایسٹرن کنٹریز کو کی دینا چاہتا ہوں، جہاں پہ MERS جو مرس آیا، جو اسی سے ملتی جلتی ایک بیماری تھی، اور انہوں نے اس کی قباحت کو، اس کی شدت کو ریئلائز کر کے SOPs بنا دی۔ تو اب آپ دیکھیں کہ آج الحمدللہ مسجد نبوی بھی کھل گئی ہے، مسجد حرام بھی کھل جائے گی انشاءاللہ، بٹ دے وینٹ تھرو اے اسٹینڈرڈ میتھڈولوجیکل سائنٹیفک پرنسپلز جس کی تحت انہوں نے یہ سارے کام کیے۔ ہم نے بالکل پریمیچورلی، ہم نے رائٹ ٹائم پہ رائٹ لاک ڈاؤن ہی نہیں کیا۔ پہلے ہم نے تافتان بارڈر پہ ہمارا ایک فیلئر نظر آتا ہے۔ دیکھیے پہلے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک بیماری آئی، ہم اس کو وہیں پہ کنٹرول کر لیں، جس طرح روک لیں، تو وہ پہلا سٹیپ ہے۔ اچھا وہ مس ہو گیا، پھر کچھ لوگ پھیل گئے، سیکنڈری انفیکشن ہونا شروع ہو گیا، وہ دوسرا سٹیپ ہے۔ اب ہم ایپیڈیمک کے اس فیز میں ہیں کہ جہاں پہ کہ وہ اتنا پھیل گیا ہے کہ آپ کانٹیکٹ ٹریسنگ بھی نہیں کر سکتے اب آپ۔ تو واحد جو اس میں دیکھیے، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جس میں نہ کوئی علاج ہے نہ اس کی کوئی ویکسین۔ دا اونلی وے ایز اے نیشن وی کین کانکر دس ڈیزیز وہ یہ ہے کہ ہم
जो पब्लिक हेल्थ के जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करें, जिसमें मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग। अब हम खुद ही उसको अगर हवा में उड़ा देंगे, कल मैं देख रहा था वो एक गवर्नर साहब हैं, वो फुटबॉल तकसीम कर रहे थे, उनके ऊपर कोई मास्क नहीं लगाया हुआ था उन्होंने। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बड़े रॉन्ग मैसेजेस देती हैं, और जब हुकूमत से इस तरह के रॉन्ग मैसेजेस आएंगे तो फिर आवाम को आप ब्लेम ना करें। इवन एट द एंड ऑफ द डे मैं सारी जिम्मेदारी हुकूमत पे नहीं डालना चाहता। दूसरी बात यह है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि हुकूमत माँ की तरह होती है। अगर उसका काम, स्टेट का काम लोगों को प्रोटेक्ट करना है, अगर लोग शराफत से नहीं मानते तो आप सख्ती करें, मतलब आप दूसरों की जिंदगी भी तो कर रहे हैं ना। देखें, एक आदमी गैर जिम्मेदार आदमी है, इसकी मिसाल में आप ऐसे समझ लें कि एक आदमी है वो मशीन गन लेके घूम रहा है और लोगों पे गोलियां बरसा रहा है, तो स्टेट को आगे आके उसको रोकना चाहिए। तो इस हालत में ऐसे लोग जो कैरियर्स हैं और एसिम्प्टोमेटिक हैं वो लोगों को हर्ट कर रहे हैं। मतलब आप ये देखिए कि ये एक ऐसी बीमारी है जो नज़र नहीं आती, वायरस का ट्रांसमिशन हमें नज़र नहीं आता, तो हमें प्रिज्यूम ये करना चाहिए कि हर आदमी जो मुझसे मेरे साथ है वो इन्फेक्टेड है, मुझे अपने आप को बचाना है और उसको भी बचाना है साथ। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। जब तक वहाँ नहीं हम जाएंगे हम आगे नहीं बढ़ सकते इसके। बिल्कुल। शिजा साहिबा की तरफ जाती हूँ। शिजा साहिबा, नबील गबूल साहब की जो ये स्टेटमेंट है, आप इसको किस तरह देखती हैं? मतलब ठीक है, एक हमारे मुल्क में एक पोलराइजेशन है, बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, बट ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के ज़ुमरे में आता है। क्या आप इससे एग्री करेंगी? और ये टाइम नहीं है पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग का। मारिया, एक तो मुझे शुरू में नबील गबूल साहब का कमेंट क्लियरली नहीं समझ आई थी। आपकी भी आवाज कम आ रही है। मैं आपको दोबारा सुनवा देती हूँ अगर आप कहती हैं। मैं दोबारा सुनवा देती हूँ। प्रोड्यूसर साहब जरा शिजा साहिबा को सुनवा दीजिए, गबूल साहब ने क्या बात की है। अब हमें उस बात पर यकीन कर लेना चाहिए। मैं समझता हूँ कि जो बात गर्दिश कर रही है WHO के हवाले से कि उसने पाकिस्तान गवर्नमेंट से एक वादा किया है कि जी जितने लोग मरेंगे हम आपको उसके बदले में $3000 देंगे, एक फी पर्सन। तो फिर क्या ये फंड्स का मामला है? क्या ये IMF से अपना लोन माफ कराने का मामला है? सियासत तो हो रही है कोरोना वायरस पे। जी शिजा साहिबा। जी हमारी, देखिए मुझे नहीं पता नबील गबूल साहब की क्या सोच है, वो क्या सोच के कह रहे हैं और इसके पीछे कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है। वैसे ब्लैंकेट एक जो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है वो यही है कि सियासत नहीं होनी चाहिए, और मेरे ख्याल से ये सबका यही पॉइंट ऑफ व्यू होगा। लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो पॉइंट आउट करना चाहूँगी वो ये है कि सियासत जिसको हम इस वक्त एक नेगेटिव कॉनोटेशन में ले रहे हैं, जिसमें डिवीजन नजर आ रही है, इसको रिजॉल्व करना फेडरल गवर्नमेंट का काम होता है। मतलब जो गवर्नमेंट होती है, फेडरेशन होती है, वो सूबों को साथ लेके चलती है। और मतलब हमने देखा है कि जो हुकूमती वुज़रा हैं उन्होंने किस तरह सिंध को जो है वो आए रोज अटैक किया है ऑन वन थिंग और अनदर। वजीर आजम के भी अपने भी जो खिताब हैं वो सिंध का नाम लेना दोबारा नहीं करते। तो आप एक सूबे को जस्ट बिकॉज आपकी वहाँ पे गवर्नमेंट नहीं है आप उनको सौतेला ट्रीट नहीं कर सकते। आप फेडरेशन है। वजीर आजम साहब हैज टू गेट आउट ऑफ दिस माइंडसेट ऑफ बीइंग द चेयरमैन ऑफ PTI, और उनको समझना पड़ेगा कि वो इस मुल्क में इसके 4 सूबे हैं और GB है और आजाद कश्मीर है, उसके वजीर आजम है, सबको ऑन बोर्ड लें। एक टोटल उन्होंने अपोजिशन के साथ मीटिंग की, उसमें अपना 10 मिनट का दर्द देके वो उठ के चले गए। तो संजीदगी उनकी इस हद तक आपको इससे नजर आती है। वजीर सेहत भी वो मौसूफ खुद ही है, तो वजीर सेहत भी नहीं है जिससे कोई बात कर सके। तो बात यह है कि कोई, सबसे पहली बात तो ये है, पोलियो के ऊपर एक हमें लिखा गया था IMD ने कि इस गवर्नमेंट के अंदर हमें लैक ऑफ यूनिटी एंड कोहेसिव स्ट्रैटेजी नजर आती है, और वही हाल हमारा इस पैंडेमिक में भी हुआ है। जब तक हम ऑन बोर्ड सबको नहीं देंगे, ऑपोजिशन के साथ नहीं बैठेंगे, कलेक्टिव विजडम से कोई सोल्यूशन नहीं निकालेंगे, स्ट्रैटेजाइज नहीं करेंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते। ओनरशिप नहीं आएगी लोगों की, लोकल लेवल पे ओनरशिप नहीं आएगी। मैं आपकी बात से 100% नहीं 200% जो है वो मुत्तफिक हूँ शिजा साहिबा। बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि वो ओनरशिप नहीं आएगी जब तक यूनिटी नहीं आएगी, बट एट द सेम टाइम सिंध और वफाक की लड़ाई अपनी जगह। नबील गबूल साहब एक रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिशियन है इस मुल्क के, उनकी अपनी कंस्टिट्यूएंसी है, वो लोगों की रिप्रेजेंटेशन भी करते हैं, लोगों को फॉलो भी करते हैं, एंड एट द सेम टाइम आपको पता है कि हमारे यहाँ पे कितने जो हैं वो माइंडसेट जो है वो कंस्पिरेसी थियरिस्ट माइंडसेट है। वी थ्राइव ऑन कंस्पिरेसी थियरीज, और हमारे लोगों में शऊर का जो है वो फुकदान है। जब आप इस तरह की बात करेंगे
तो ना लोग इस पे कोई एहतियाती तदाबीर जो है वो इख्तियार करेंगे, ना लोग जो है वो अस्पतालों में जाएंगे। तो ये तो एक बड़ा, ये एक आई वुड से कि ये एक नेग्लिजेंस है, या फिर ये एक जो है ये मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं इसको क्या नाम दूं, क्योंकि ये तो आप दुश्मनी, इससे बुरी दुश्मनी तो कोई हो नहीं सकती कि आप इस तरह का एक स्टेटमेंट दे दें। और जी नबील साहब को तो मैं नहीं डिफेंड करूंगी, ना मैं उनकी किसी स्टेटमेंट को डिफेंड करूंगी। जो गवर्नमेंट है वो आप जाएं, डेफेमेशन में जाएं और उनको उनके ऊपर केस करें और इसको करके रिजॉल्व इट। मगर देखिए बात यह है कि हुकूमती वज़रा, मेरा कंसर्न इस वक्त अपोजिशन से या सूबाई वज़रा से नहीं है, मेरा कंसर्न फेडरेशन, पैंडेमिक, मेरा कंसर्न फेडरेशन से है। फेडरल मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर इस वक्त जो है वो आज एक जलसा कर रहे हैं, मतलब ना वो मास्क पहन रहे हैं, वो जलसा कर रहे हैं। आपके वजीर आजम जो डिसइंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, मेरा कंसर्न उससे है। वो कहते हैं गर्मी में कोरोना मर जाता है, वो कहते हैं नौजवानों को कोरोना नहीं होता, वो कहते हैं जानलेवा बीमारी नहीं है। वो मतलब इस कदर डिस इन्फॉर्मेशन प्राइम मिनिस्टर के लेवल से फैलेगी, सीरियसनेस आप किस तरह इमेजिन कर सकते हैं अवाम के अंदर। तो हमें जो है इसको वही बात सीरियसली लेना पड़ेगा और इस पर स्ट्रैटेजाइज, वज़ीर आज़म की जो भी तकारीर लिख रहे हैं वो उसको साइंटिफिकली उसको स्ट्रैटेजाइज करें। आके एक ऐलान कर देना और उसके बाद ऐलान के पीछे कुछ भी ना होना। ठीक है, आपका पॉइंट बिल्कुल आ गया। ज़ैन कुरैशी साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। जी ज़ैन साहब, ओवर टू यू। डॉक्टर साहब, मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा था, जहाँ तक शज़ा की बात है, मैं शज़ा की हद तक इस बात को बिल्कुल मानता हूँ कि वो शायद इसके ऊपर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहेंगी और असूलन तौर पे पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं भी होनी चाहिए। बट मसला ये है हमारे मुल्क में कि जो हमारे सियासी हलके हैं वो कोई मौका नहीं छोड़ते पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करने का। और यहाँ पर अभी भी आप देख रही हैं, नबील गबूल साहब ने जो स्टेटमेंट दी है वो तो इतनी अब्सर्ड है कि उसके ऊपर तो मैं कमेंट करना नहीं चाहता, बट दैट इज पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग। अगर आप पॉइंट स्कोरिंग की बात करते हैं तो ताली दो हाथ से बचती है। अगर आपको वजीर आजम की तनकीद नजर आ रही है तो अपोजिशन से भी उससे बढ़ के ही आती है, कम नहीं आती। अभी शहजा ने फरमाया कि जी वजीर आजम सीरियसली नहीं ले रहे, फेडरल गवर्नमेंट इसको सीरियसली नहीं ले रही, तो मैं इनकी बात से इत्तफाक नहीं करता। फेडरल गवर्नमेंट की सीरियसनेस इस पे ये है कि उन्होंने NCOC एक बनाई है, कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई है जो इसको ओवरसी करती है। देखिए सियासी बयानात आते रहते हैं, हम तकरीरें भी करते हैं, हम असेंबलियों में भी करते हैं। असेंबली का हाल तो ये है, ऑपोजिशन ने बुलाया इजलास और उसके अंदर लीडर ऑपोजिशन खुद न आए, जो कि कोविड-19 स्पेसिफिक इजलास था। तो ये उनकी सीरियसनेस है। हैविंग सेड दैट, मैं पॉजिटिव बात करना चाह रहा हूं। मैं कथा कलामी की माफी, लेकिन जी आप मैं पॉजिटिव बात करना चाह रहा हूं। बोलिए जी। NCOC is the organization that is coordinating। असद उमर साहब उसको हेड करते हैं और असद उमर ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे तकरीर की कि वो उस फोरम के ऊपर चारों सूबों के वज़राए आला मौजूद हैं, उनकी आपस में कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी है। असद उमर ने अपनी तकरीर में इन पर्टिकुलर सिंध का और मुराद अली शाह का भी मेंशन किया कि हमारे साथ वो कोऑर्डिनेट करते हैं। सो वेयर इट एक्चुअली मैटर्स, आई थिंक कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छी है। बाकी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, बयानबाजी, पोस्चरिंग वो हर कोई करता है और वो हर कोई करता रहेगा। आपके मेरे कहने से किसी ने रुकना नहीं है। तो डॉक्टर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की, यूनिटी ऑफ कमांड की इन्होंने बात की कि बिल्कुल दिस इज अ पैंडेमिक, दिस इज एन अननोन डिजीज, हमें इसके बारे में नहीं पता था। हर रोज हम नई चीजें सीख रहे हैं। जो कल एक थ्योरी थी वो आज डिस्प्रूव हो गई है। पहले कहा जाता था कि जी मुंह से ये चीज नहीं जो है इसकी ट्रांसमिशन होती, अब कहा जा रहा है होती है मास्क पहले। सो वी लर्न और हम उसके साथ साथ इवॉल्व कर रहे हैं। जो वजीर आजम की बात की जा रही है, आई थिंक उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया जा रहा है। नहीं, वजीर आजम की बात को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं लिया जा रहा। वजीर आजम ने पहले भी जब WHO कैटेगोरिकली कह रहा था, एंड आई डोंट वांट टू ड्वेल ऑन दिस सब्जेक्ट टू मच, वजीर आजम जब WHO उस वक्त कह रहा था कि जी ये फ्लू नहीं है, तो वजीर आजम उस वक्त कहती ये फ्लू है। फिर अभी 2 हफ्ते पहले वजीर आजम ने पहले कहा कि जी 24 साल का बच्चा अगर है तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसको थोड़ी कुछ होगा, वो तो नाना नानी दादा दादी को ट्रांसमिट करेगा। सो ये चीजें हैं जिसका रद्द अमल हम अवाम में फिर जो इसके एहतियाती तदाबीर हैं वो नहीं आ रही। इनेट इम्यूनिटी की बात कर रहे थे,
ٹھیک ہے, بٹ اس میں جسٹ ٹو کلیریفائی وزیر اعظم انیٹ امیونٹی کی بات کر رہے تھے کہ دیر آر چانسز کہ جو ایک ینگ آدمی ہوگا اس کی امیونٹی زیادہ ہوگی, بٹ اگر وہ ایسمپٹومیٹک بھی ہے تو وہ یہ ڈیزیز ایک زیادہ ونربل انسان کے پاس لے کے جا سکتا ہے. we can argue about this, but بہت سارے بیانات ہیں, میں سنوا بھی سکتی ہوں, but I don't want to get into it. اور ذرا کنفیوژن جو آ رہی ہے, کیونکہ ہم نے آپ سے کہا کہ کچھ ریلیجس جو ہمارے اسکالرز ہیں ان کی جانب سے بھی کچھ اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں جن سے بہت زیادہ کنفیوژن پھیل رہی ہے, اور ان کی بھی اگین اپنی کنسٹیچوئنسی ہے, لوگ بہت زیادہ فالو کرتے ہیں, لوگ زیادہ سنتے بھی ہیں. کوکب نورانی صاحب نے کیا کہا, ذرا وہ بھی سن لیتے ہیں. یہ وائرس موجود ہے, آپ لاپرواہ نہ ہو جاؤ, احتیاط رکھنی ہے, احتیاط ہاں, اور کوشش کرنا کہ ہسپتال نہ جانا پڑے. کوئی تکلیف ایسی نہ ہو کہ ہسپتال جانا پڑے. ہسپتال چلے گئے تو انہوں نے واپس نہیں آنے دینا کیونکہ ان کو پیسے مل رہے ہیں. انہوں نے آپ کو ڈالنا ہے کورونا کے کھاتے میں, وینٹیلیٹر چڑھا کے آپ کو اگلے جہان بھیجنا ہے. گھر والوں سے ملنے بھی نہیں دینا, کیونکہ وہ جس طرح مار رہے ہیں وہ ساری باتیں اب آہستہ آہستہ دنیا کے سامنے آ رہی ہے. تو اپنا خیال رکھیں, احتیاط کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اس وبا سے بچائے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آؤں گی, اور یہ کتنا ہی بڑا جو ہے وہ میرا خیال ہے المیہ ہے کہ میڈیکل کمیونٹی 99% میڈیکل کمیونٹی جو ہے وہ میں یہ کہوں گی کہ وہ لگی ہوئی ہے, وہ عوام کی پروٹیکشن کے لیے اپنی پوٹنگ دیئر لائیوز آؤٹ آن دا لائن, بغیر کوئی اس طرح پروٹیکٹیو گیئر بھی نہیں مل رہا, بہت کم جو ہے وہ چیزیں مل رہی ہیں, لیکن پھر بھی وہ اس لڑائی میں جو ہے ہمارے فرنٹ لائن سولجرز ہیں. لیکن جہاں یہ سارے اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں وہاں کچھ کالی بھیڑیں ہر پروفیشن میں ہوتی ہیں, اور ہمارے پروفیشن میں بھی ہیں, جو کہ اس کو ایز این اپرچونٹی دیکھتی ہیں, اور جس سے پھر یہ جو کنفرمیشن بائسز ہیں ان کو جو ہے وہ فروغ ملتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں یہ بات صحیح ہے؟ کیونکہ جس طرح کی کچھ ہیں ہمارے اس طرح کے ہسپتال جہاں پہ ہم نے یہ دیکھا ہے, اور فرسٹ ہینڈ نالج مجھے خود بھی ہے. کیا کہیں گے آپ, ان کی وجہ سے پوری کمیونٹی بدنام ہو رہی ہے؟ دیکھیے یہ تو ہر معاشرے میں اچھے برے لوگ ہیں, پر جنرلی اسپیکنگ ڈاکٹرز جو ہیں اس وقت اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے اور لوگوں کے لیے نکلے ہوئے ہیں. ہم لوگوں نے آپ دیکھ لیں نمبر آف سولجرز ہیو بین لاسٹ, انہوں نے اپنی, اور میں صرف ڈاکٹرز کی بات نہیں کرنا چاہتا, میں نرسز, پیرامیڈک اور پورا جو سسٹم ہمارا ہیلتھ کیئر کا ہے وہ, ابھی میں کوئی آدھے گھنٹے پہلے ہاسپٹل سے واپس آیا ہوں بیکاز وی ہیڈ اے سک پیشنٹ. تو ہمیں تو ایک وہ زندگی کی ایک کال ہے جو کہ ہمارے ایک اللہ تعالیٰ سے عہد ہے کہ ہم نے لوگوں کا کام کرنا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیے میں یہ بات ایز این ایپیڈیمیولوجسٹ اینڈ پبلک ہیلتھ پرسن کر رہا ہوں کہ حکومت کی کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں. حکومت کو آپ ابزارو نہیں کر سکتے ایک ایسے پوائنٹ پہ جب کہ گراف آف دا بیماری اس کی ٹریجیکٹری آلموسٹ ورٹیکل حد تک اوپر جا رہی تھی, اس پوائنٹ پہ لاک ڈاؤن کو کھولنا میرا خیال ہے کوئی بہت وائز چیز نہیں تھی. اس کے بعد پھر دوسری چیز یہ تھی کہ اچھا پھر ایک اسٹیٹمنٹ اس طرح سے دیا گیا کہ اگر یہ پھیلا تو ہم دیکھ لیں گے. ہم کیا دیکھ لیں گے؟ دیکھیے یہ ایسا ہے کہ آپ نے آگ اور پانی اور آگ کو اور پیٹرول کو مکس کر دیا جی, تو پھر آپ کیا دیکھ لیں گے؟ پھر کیا ہمارے پاس وے آؤٹ رہ جاتا ہے. اور دیکھیے ڈاکٹر صاحب یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ابھی آپ رائز ان نمبر دیکھ رہی ہیں یہ اس مکسنگ کے نہیں ہے جو عید پہ ہوئی ہے. میں ایبسلیوٹلی ہاریفائڈ ہوں کہ جو نمبر, اور یہ جو نمبر ہے یہ اپنے نیچرل ٹریجیکٹری پہ جا رہا ہے جس پہ اس کو جانا چاہیے تھا. مجھے جو ڈر ہے وہ یہ ہے کہ آج سے 2 سے 3 ہفتے کے بعد جب یہ عید کی مکسنگ کا اور جو اب اس وقت مکسنگ ہو رہی ہے اس کا جب امپیکٹ آنا شروع ہوگا تو کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ بینگ اے ہیلتھ کیئر پرسنل جو کہ ٹرینچز میں بیٹھے ہیں, ہمارا سسٹم انتہائی کمزور ہے. دیکھیے ہم نے ایز اے پبلک ہیلتھ کبھی بھی ملک کے پبلک ہیلتھ انفراسٹرکچر کو بلڈ نہیں کیا. ہمارے پاس ایپیڈیمیولوجی, پبلک ہیلتھ کے سروسز, نیٹ ورکنگ نہیں موجود ہے. ہمارے پاس ڈیٹا رجسٹری کا سسٹم موجود نہیں ہے. ابھی ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ آج 3000 پیشنٹس ہو گئے ڈے. دیکھیے میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اگر آج آپ 1 لاکھ ٹیسٹ اے ڈے 1 لاکھ ٹیسٹ اے ڈے کریں جو ہمیں کرنے چاہیے, ہمیں کم از کم 2% آف دا ہول پاپولیشن کو اسکرین کرنا چاہیے تاکہ ہم ایک رینڈم سیمپل لے سکیں یہ دیکھنے کے لیے ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو وہ نہیں ہے ہمارے پاس وہ کیپیسٹی وہ ٹیسٹ کرنے کی. لیکن اگر میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اگر آج کے دن آپ 1 لاکھ ٹیسٹ کریں گے تو آج ہی کے دن آپ کو 10 سے 20 ہزار لوگ پازیٹیو ملیں گے. بیکاز یہ سائنس جھوٹ نہیں بولتی, یہ ڈیٹا جھوٹ نہیں بولتا, اور سائنس جو ہے وہ انٹائرلی ڈیٹا ڈریون ہے. تو ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ بہت ویک ہے, لیکن جو ویک ڈیٹا بھی ہمیں جو انڈیکیشنز دے رہا ہے اس کا اشد تقاضا یہ ہے کہ ہم ہیلتھ کیئر آنے والے دنوں میں
अपने हेल्थ केयर सिस्टम्स को इन्फोर्स करें। अब देखें, आप कहते हैं कि वेंटिलेटर दे दिए हमने, वेंटिलेटर फ्रेश से नहीं चलाते, उसके लिए एंटायर इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है। ABG मशीन है, उसमें लोग नर्सेज हैं, रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट हैं, तो वो चीज़ें हम तैयार नहीं हैं, लेट्स फेस इट। और मैं समझता हूँ कि मैं तो एक परपेचुअली ऑप्टिमिस्ट पर्सन हूँ, तो मैं कहता हूँ सब कुछ के बावजूद भी मैं आगे की तरफ देखता हूँ कि आगे क्या किया जा सकता है। तो हमें लोगों को एजुकेट करना चाहिए, स्टेट को अपने रेट कायम करनी चाहिए, लोगों को बचाना चाहिए लोगों के शर से। एट द सेम टाइम एजुकेशन की तरफ जाना चाहिए कि हम किस तरह अपने आप को प्रोटेक्ट करें और किस तरह से जो एजुकेट करें कि हॉस्पिटल्स और ICUs को कैसे मैनेज किया जाए। बिल्कुल, हॉस्पिटल्स और ICUs को किस तरह मैनेज किया जाए। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ज़ैन कुरैशी साहब से ये ज़रूर पूछेंगे, जहाँ डॉक्टर साहब ये बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट को अपनी रिट को जो है वो इन्फोर्स करना है। वर्ल्ड ओवर हम देख रहे हैं कि पॉलिटिशियंस में कन्फ्यूजन है, लोगों को अंदर रखना एक मसला है, लेकिन कहीं हमने ये नहीं देखा कि मेडिकल कम्युनिटी के अगेंस्ट जो है वो आके लोग खड़े हो रहे हैं, या आके जो है वो अस्पतालों में जो है वो तोड़ फोड़ कर रहे हैं, या डॉक्टर्स के खिलाफ कोई मुहिम चल रही है। यहाँ पे वो हमें नज़र आ रहा है। व्हाट डू वी वांट कि डॉक्टर्स जो हैं वो घर बैठ जाएं ताकि मरीजों को देखने वाला कोई ना हो, और फिर हम इस मर्ज से किस तरह लड़ेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसमें हुकूमत क्या कर सकती है, ये ज़ैन कुरैशी साहब से पूछेंगे, क्योंकि कुछ दिन पहले भी हमें मनाजर जो सिविल हॉस्पिटल कराची के नज़र आए, जहाँ तोड़ फोड़ जलाओ घिराव जो चल रहा था, और क्या वहाँ पर चल रहा था, तशद्दुद का निशाना डॉक्टर्स को बनाया जा रहा था। तो इससे डॉक्टर्स का मोराल भी डाउन होगा, डॉक्टर्स घर बैठ जाएंगे, और फिर आप ये लड़ाई कतन नहीं जीत सकते। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ज़ैन कुरैशी साहब की तरफ जाऊंगी। ज़ैन साहब, जिस तरह ब्रेक से पहले बात मैं कर रही थी कि पूरी दुनिया में जो मर्जी पॉलिटिशियंस के खिलाफ हो रहा है, लोगों को कंट्रोल करना मुश्किल है, ये हमें एक फिनोमेना जो है वर्ल्ड ओवर देख रहे हैं, लेकिन कहीं भी हमने ये नहीं देखा कि मेडिकल कम्युनिटी के खिलाफ एक मुहिम जो है वो शुरू हुई भी है, जिसका बहुत एक नेगेटिव इफेक्ट डॉक्टर्स के मोराल पे आ रहा है। मैं छोटा सा आपको एक इंसिडेंट कोट कर देती हूँ। हमारे एक जानने वाले हैं, उनके पास इसी तरह कोई पेशेंट्स आए, तो उन्होंने कहा जी ये इनका मर्ज जो है वो कोरोना का मर्ज इनको लाहक है और इनको एडमिट करना पड़ेगा। तो पेशेंट की फैमिली ने कहा कि नहीं जी, आप तो सिर्फ पैसे बनाना चाह रहे हैं और हम तो नहीं इनको करवाना चाहते। तो उस डॉक्टर ने कोई 2-3 हफ्ते की छुट्टी ले ली और जाके वो घर बैठ गए हैं। एंड दिस इज नॉट जस्ट वन केस, ये और भी केसेस इस तरह के आ रहे हैं, जहां जलाओ घिराव अस्पतालों का होगा, डॉक्टर्स अपनी दिल फेयर फॉर देयर लाइव्स, दे वोंट गो टू द हॉस्पिटल्स। यहाँ हुकूमत को क्या करना चाहिए, एक तो इसका जवाब दे दीजिए। दूसरा, जिस तरह मैं डॉक्टर साहब से पूछ रही थी कि ये 99.9% अगर मेडिकल फ्रेटर्निटी अच्छा काम कर रही है तो कई काली भेड़ें भी हैं वाकई ही, जहाँ पे ये चीज़ें इसको एक एज एन अपॉर्चुनिटी इस्तेमाल किया जाता है। वेंटिलेटर्स जो हैं वो जानबूझकर जो है पेशेंट्स को डाला जा रहा है इस तरह के अस्पताल यहाँ पर भी, उनके खिलाफ आप क्या एक्शन ले सकते हैं। ये दोनों जगह हुकूमत ने अपनी जो है वो रिट कायम करनी है, और हुकूमत ने ये कॉन्फिडेंस देना है अवाम को भी और मेडिकल फ्रेटर्निटी को भी। डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं। सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा कि जो हमारे फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स हैं, जिसमें डॉक्टर्स, नर्सेज, पैरामेडिक्स, जिन जिन लोगों ने भी आगे होके इस वबा के साथ लड़ा है, अपनी जानों पर खेल के लड़ा है, बहुत सारों ने अपनी जानें गंवाई हैं, उनको हम जितनी खराज तहसीब पेश करें, उनकी जितनी तारीफ़ करें, उनका जितना शुक्रिया अदा करें, वो कम है। दैट हैज़ टू बी सेड। जो कौकब नूरानी साहब बात कर रहे हैं, वो इशारा एक इससे भी बड़े प्रॉब्लम को करती है। इनफैक्ट मेरे समझने में 2 बड़ी प्रॉब्लम्स को करती है। एक प्रॉब्लम ये है कि अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क की आवाम का एतबार उठ गया है हेल्थ केयर सेक्टर से, और दूसरी प्रॉब्लम ये है कि जो कैपेसिटी शॉर्टफॉल्स हैं हमारी, उसकी वजह से आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, मेजॉरिटी ऐसी नहीं है। मेजॉरिटी डॉक्टर्स की जो है वो अपनी उस ओथ के ऊपर आज भी गामज़न है और लिटरली अपनी जानों पर खेल कर लोगों को बचा रहे हैं, आए दिन कर रहे हैं। बट अनफॉर्चुनेटली जैसे हमारे मुल्क में होता है, किसी भी शोबे में उठा के देख लें, आप सियासत में देख लें, आप मीडिया में देख लें, आप किसी शोबे में देख लें, कि वो जो कुछ चंद काली भेड़ें होती हैं वो जो है उनके ऊपर फोकस होता है, और वो जो जितना अच्छा काम हो रहा होता है उससे फोकस हट जाता है।
تو انفارچونیٹلی یہ ایک ایشو ہے. یہ بھی ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہمارے ملک کے اندر ہیلتھ کیئر سسٹم کے کیپیسٹی شارٹ فالز ہیں. ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم اتنا, ہم اپنی کیا بات کرتے ہیں, ہمارے سے بہتر ملک ہیں. اٹلی کی ایگزامپل لے لیں آپ, یونائٹڈ اسٹیٹس کی ایگزامپل لے لیں. That's all fine. یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ نے کانفیڈنس بلڈنگ کس طرح کرنی ہے. جس طرح نورانی صاحب کا بیان آیا ہے, یہ کرمنل نیگلیجنس کے اس میں جو ہے وہ جاتا ہے, کیا کریں گے؟ جی میں ڈاکٹر صاحبہ میں اسی پہ آ رہا تھا کہ جیسے ڈاکٹر سعید صاحب نے بات کی, میں یہ قطعاً نہیں کہتا کہ حکومت کو ابزالو کر دیں. حکومت کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, سب سے زیادہ رسپانسبلٹی حکومت کی ہے, یہ بات میں مانتا ہوں. لیکن جہاں حکومت کی رسپانسبلٹی ہے وہاں ہمیں ایز انڈیویجولز بھی اپنا رول ادا کرنا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ صرف حکومت یہ کام کر سکتی ہے, اب میں ایک پاکستانی کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں, ایک حکومت کے اہلکار کی حیثیت سے بات نہیں کر رہا. ہمیں وی ہیو ٹو اسٹیپ اپ, ہمیں خود آگے بڑھ کے بھی اس وبا کے اندر, اس چیلنج کے اندر اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا. جیسے ڈاکٹر صاحب نے خود کہا کہ عید کے اوپر جس طریقے سے لوگ باہر نکلے ہیں, وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں جو یہ مہم چل پڑی ہے, میڈیکل فرٹرنٹی کے خلاف مہم چل پڑی ہے, اس کو کس طرح ٹھیک کریں, ہم کیا کریں اس میں؟ اس کو ڈسپیل کرنا چاہیے, اس کو غلط کو ہمیں غلط کہنا چاہیے, ہمیں حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے ایک بات کی تھی, یونٹی آف کمانڈ, ہم ابھی بھی پرائم منسٹر کے اوپر تنقید کریں, حکومت کے اوپر تنقید کریں, یہ تنقید کا وقت نہیں ہے, آپ کو اس کا بتھیرا وقت ملے گا. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اس وبا کے خلاف ہم نے لڑنا ہے تو ہم سب کو اکٹھے ہو کے لڑنا ہے. انفارچونیٹلی مجھے وہ جواب نہیں مل پا رہا کیونکہ اس پہ کوئی مجھے نظر نہیں آ رہا لائے عمل کیا ہوگا. شہزاد صاحبہ اگر آپ کچھ تجویز کرنا چاہیں, کیونکہ اگین یہ کہیں نظر نہیں آ رہا کہ میڈیکل فرٹرنٹی کے خلاف جو ایک مہم چل رہی ہے, اس پورے میں لوگ تو سلوٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں, ڈاکٹرز کے گھر کے باہر جا کے ان کو جو ہے وہ ان پہ گل پاشی ہو رہی ہے, وہ واپس اگر آتے ہیں تو ان کو جو ہے وہ ایک ہوم کمنگ جو ہے وہ مل رہی ہے. یہ ہمارے یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ ڈاکٹرز کو جو ہے وہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں یہ پیسہ بنانا چاہ رہا ہے, جو کہ لائک آئی سیڈ 0.01% کہیں ہو سکتا ہے, میجورٹی نہیں اس طرح کی کر رہی. واٹ ڈو وی ڈو؟ دیکھیے ماریہ, کچھ لسٹ آف تھنگز ہیں جو اس وقت اس حکومت کو کرنے کی ضرورت ہے, اینڈ دیر از اے لسٹ آف تھنگز جو ان کو جو کر رہے ہیں وہ ختم کرنے کی ضرورت ہے. سب سے آن ٹاپ آف دیئر لسٹ آف تھنگز ٹو ڈو ہونا چاہیے ڈاکٹرس کو پروٹیکٹ کرنا. ہمارا فرنٹ لائن وارئر اگر پروٹیکٹ نہیں ہوگا تو ہم ویسے ہی کہیں کے نہیں رہیں گے. اٹس لائک آپ جنگ میں گئے ہیں اور آپ اپنے ہی سولجرس کو پیچھے سے گولیاں مار دیں اور آپ جنگ لڑنے چلے جائیں. تو ڈاکٹرز کوئٹہ میں جب اپنے پی پی ایز کے لیے پروٹیکٹ کر رہے تھے تو پولیس ان کو مار رہی تھی. اب یہ دیکھیں, سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے ڈاکٹرز کے پاس اس وقت اکوپمنٹ اویلیبل ہے؟ پہلے تو ان کی بیسک نیسیسٹیز پوری کریں. کل ہمارے انفارچونیٹلی وی لاسٹ 5 ڈاکٹرز, 5 ڈاکٹر جان سے گئے ہیں, آج 3 ڈاکٹر جان سے گئے ہیں. تو کیا مطلب ہمارا اس کا مطلب ہے کہ کورونا سے ہی ہم ان کو بچا نہیں پا رہے؟ ان کے لیے ڈاکٹرز کے لیے ہاسپٹلز میں بیڈ جو ہیں وہ اسپیشل ہے, ان کو سیپریٹ کریں, ان کو بونس دیں. ان کی تنخواہیں کاٹ دی پنجاب حکومت نے. دیکھیے چیزوں سے ڈاکٹرز کے مراد آگے, آپ ان کو بجائے کی بونسز دیں. یہ چیزیں ہمیں ان پہ غور کرنا پڑے گا. دوسری بات یہ, ڈاکٹرز کے اور کیا ایشوز ہیں. پی ایم ڈی سی ہمارا ریگولیشن اتھارٹی بند پڑی ہوئی تھی, تالا لگا ہوا تھا, ابھی بھی آدھی کھلی آدھی نہیں کھلی. ڈرگ ریگولیشن اتھارٹی ہماری جو ہے پچھلے 2 سال سے تقریباً ناٹ فنکشننگ ایٹ آل. تو جو آپ کے 2 میڈیکل ریگولیٹرز ہیں پاکستان کے, وہی اگر نہیں چل رہے. پھر پنجاب میں ایک نیا چرچا کھل گیا MTI کا, اس پہ بھی کوئی ریزولوشن نہیں ہو پایا گورنمنٹ اور ڈاکٹرز کے درمیان. تو مطلب یہ چیزیں امیڈیٹلی ریزالو کرنے کی ضرورت ہے, اداروں کو فعال کرنے کی ضرورت ہے. اور جہاں تک لوگوں کے جو ہے اندر ایک لیول آف مسٹرسٹ اگر پیدا ہو رہا ہے ڈاکٹرز کے, آئی تھنک اگر آپ ہاسپٹلس کو پراپرلی ریگولیٹ کریں گے اور آپ لوگوں کے اندر اویئرنیس پہنچائیں کہ جی اگر آپ کو XYZ سمٹم ہے, آپ اس ہاسپٹل میں تشریف لائیں. اگر حکومت اس کی اونرشپ لے گی, دیکھیں اس وقت اگر کوئی بیمار ہوتا ہے نا تو کسی کو نہیں پتا کہ اس نے کہاں جانا. وہ اگر اپنے گلی کے کونے کے کلینک میں جائے گا تو لوگ تو اس کو اپرچونیٹی اس کو یوز کریں گے. آپ جب حکومت کو اس وقت لے ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کو یہ سمٹمز ہوتے ہیں آپ ہاسپٹل آئیں, لیکن ان کو یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کو ہلکی کھانسی ہے, بخار ہے, تو لوگ کیا کریں. میرے گھر میں ہمارے یہاں 3 لوگ اس وقت جو ہیں وہ کورونا پیشنٹس ہیں. مجھے پرائیویٹلی ڈاکٹرز کو کال کر کے پوچھنا پڑا ہے کہ مطلب ہاؤ ایم آئی سپوز ٹو ٹیک کیئر. ایک غریب آدمی جس کو بخار ہو گیا اور کھانسی آ رہی ہے, یا تو وہ اس کا دھیان نہیں رکھے گا اور وہ باہر جا کے پھیلائے گا, یا اگر وہ اپنی جان بچانا بھی چاہتا ہے تو اس کو یہ
आना है कि वो नहीं ठीक है शिजा, आपका पॉइंट आपका पॉइंट आ गया। ये बिल्कुल एक इशू आ रहा था कि कौन से हॉस्पिटल में जाएं, एक से दूसरे में जो है वो एम्बुलेंस वाले को भी नहीं पता। ये हुआ है, बिल्कुल पहले भी हुआ है, अमवात भी इसकी वजह से हुई। कराची में डॉक्टर की अमवात हुई वो भी इस वजह से हुई। लेकिन अब कहा जा रहा है कहा जा रहा है एक ऐप अब कोई बन गई है जिससे पता चल जाएगा कि किधर किधर क्या कैपेसिटी है। डॉक्टर साहब ब्रेक पे जाने से पहले आपका पॉइंट ऑफ व्यू उस पर लेना चाह रही हूँ कि किस तरह जो ये मेडिकल कम्युनिटी के खिलाफ जो एक महाज खड़ा हो गया है, जो जिसमें उनकी जानों को भी खतरा है, जिससे वो घर बैठने का उनका बहुत ज़्यादा जो है वो खदशा है, तो उसको किस तरह डिस्पेल किया जाए। एज अ डॉक्टर आप क्या तजवीज़ देंगे, बिकॉज मोरल बहुत डाउन है इस वक्त मेडिकल फ्रेटर्निटी का। जी देखिए, इसका एक बड़ा सिंपल सोल्यूशन है इसका कि जितने भी प्राइम मिनिस्टर साहब खुद और जितने भी चीफ मिनिस्टर्स हैं वो आके पब्लिक उस पर स्टेटमेंट दें कि वी स्ट्रांगली कंडेम ये जो डॉक्टर साथ हो रहा है, हम इनके पीछे खड़े हुए हैं और ये हमारी कौम का असासा है और हम कोई भी इनके साथ ज़्यादती होगी हम उसको टॉलरेट नहीं करेंगे। फिर अमल से उसको दिखाएं भी ताकि लोगों में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हो। जैसे कि हमने देखा कि हुकूमत एक तरफ कहती है हम सलूट करेंगे और डॉक्टर हमारे हीरो हैं, और फिर वहीं पकड़ के उनको जेलों में बंद करें और YDA के लोगों को डंडे मारें। तो दिस इज़ नॉट ऑन। देखें ये टाइम इन चीज़ों का नहीं है। डॉक्टर्स के अंदर भी कुछ होगा, कोई एक आध ख़राब आदमी हर कम्युनिटी में होता है, लेकिन आप एक ख़राब आदमी की सज़ा पूरी डॉक्टर कम्युनिटी को नहीं दे सकते। तो लिहाजा मैं समझता हूँ इसमें कल खुद प्राइम मिनिस्टर साहब और सारे चीफ मिनिस्टर TV पे आएँ, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि कहीं हम अपने डॉक्टर्स, ये हमारे कौम के हीरो हैं, ये फ्रंट लाइन सोल्जर्स हैं, हम इनको प्रोटेक्ट करेंगे। और फिर जहाँ कहीं कोई किसी किस्म की कोई बदतमीज़ी होती है वो आके अमली मुजाहिरे से ये साबित करें कि दे मीन व्हाट दे आर सेइंग। देखिए ना इसमें कितनी देर लगती है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में और एक कौम से खिताब करने के अंदर। तो ये डॉक्टर्स को इस वक्त बहुत शदीद ज़रूरत है। देखिए जो बच्चियाँ हमारी शादीशुदा हैं, उनके 3-3, 4-4 बच्चे हैं, उनके हस्बैंड्स उनको कह रहे हैं कि भाई काम पे मत जाओ। तो मैं बहुत शदीद ख़तरा महसूस करता हूँ कि अगर हमारा पॉजिटिव रवैया नहीं रहा अपनी डॉक्टर्स के साथ तो थोड़े दिनों के बाद आपको लोग इलाज करने के लिए मिलेंगे नहीं यहाँ। बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली सही कह रहे हैं आप डॉक्टर सईद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद सियासत में क्या क्या हो रहा है उस पर बात करेंगे। जो हमने आपसे बात की थी कि ज़ैन कुरैशी साहब उस मीटिंग में शामिल थे जो स्पोक्स पर्सन्स की मीटिंग थी, और बकौल जो खबरें आ रही हैं इस वक्त कि बहुत सॉलिड शवाहिद जो है शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ आ गए हैं और शायद उनका अरेस्ट जो है वो अब नागुज़ीर हो गया है। विल टॉक अबाउट दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ज़ैन कुरैशी साहब, क्या अब शवाहिद जो हैं वो आ गए हैं जिससे शहबाज शरीफ साहब जो इस वक्त खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक बस अरेस्ट होने जा रहे हैं, 2 तारीख को उनकी पेशी भी है, तो क्या होने जा रहा है? डॉक्टर साहबा, मैं आई कैन नॉट स्पीक टू नैब प्रोसीजर्स या नैब क्या कहेगी, बट आपके और मेरे इल्म में है कि 2 तारीख को मियां शहबाज शरीफ को नैब ने बुलाया है। जो एविडेंस दैट हैज़ कम टू लाइट और जो हमने देखा है वो तो काफ़ी डैमनिंग है। उसके अंदर तो बहुत सारे सबूत और शवाहिद मौजूद हैं, और आई थिंक 2 तारीख को जब उनकी क्वेश्चनिंग होगी तो वो आवाम के सामने भी आएंगे। उसमें मेरे समझने में तो घेरा काफ़ी हद तक तंग हो गया है। लेकिन एक चीज अगर वजाहत करने जाए, कथा कलामी की माफी, ये केस बिल्कुल नैब का है, नैब के पास शवाहिद होने चाहिए। ये शवाहिद आपके पास कैसे आए वैसे, अगर बताना चाहें? मेरे पास तो कोई ऐसे शवाहिद नहीं है, मैं तो सिर्फ आपको वो बता रहा हूँ जो मीटिंग में कहा गया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, या जो उसमें भी शहजाद अकबर साहब ने ही मीटिंग में आकर प्राइम मिनिस्टर को ब्रीफ किया था ना, तो वो तो उनका वो बेहतर बताएंगे। बट ऑब्वियसली उन्होंने वज़ीर आज़म को जो FIA की इन्वेस्टिगेशन है या जो शवाहिद उनको मिले हैं या जो क्वेश्चनिंग हुई है और उनके जो जवाबात आए हैं उसकी बेसिस के ऊपर जिस पे 2 तारीख को मियां शहबाज शरीफ को बताया गया है उसको उन्होंने बताया है। अभी तो वो क्वेश्चनिंग करेंगे उनसे, मियां साहब अपने जवाबात देंगे और उसके बाद कहानी आगे चलेगी। चलें ठीक है, शिजा साहब की तरफ चलती हूँ। शिजा साहबा, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्योंकि जो अभी सारी विजुअल्स भी कुछ दिखाए जा रहे हैं कि नैब का इंटेरोगेशन रूम जो है उसको पूरी तरह उसको सैनिटाइज किया गया है, वहाँ पे एक ग्लास जो है वो दरमियान में रखा जाएगा वगैरह वगैरह, बड़ी तस्वीरें भी आना शुरू हो गई हैं।
اور حکومت کے جو لوگ ہیں وہ اب کافی کانفیڈنٹ ہیں آف دا ریکارڈ جب ان سے بات کی جائے کہ بس اب تو گئے. شہزاد صاحبہ کی آڈیو جو ہے وہ نہیں آ رہی, ذرا دوبارہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کیجئے. لیکن یہاں پہ جو شہباز شریف صاحب کا کیس ہے, اگر آپ کو بتاتے چلیں, جو ایسٹ بیونڈ مین کا ان کا مینز کا کیس ہے, اور آ گئی. جی شہزاد صاحبہ ہمارے ساتھ واپس آ گئی. جی شہزاد صاحبہ. اچھا, میں صرف یہ کہہ رہی تھی کہ اس میں جو ابھی کیسز ہیں, آپ پرانے کیسز کا پریسیڈنس اٹھا کے دیکھ لیں. وہ گندے نالے والا کیس تھا, پھر 56 کمپنیوں والا کیس تھا, پھر میٹرو کا کیس تھا. حتیٰ کہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف صاحب نے تو خود بے ضابطیاں پوائنٹ آؤٹ کر کے قوم کا پیسہ بچایا ہے. ایک جگہ پہ نیب کو یہ کہا گیا کہ آپ کا کام ہے ایویڈنس لے کے آنا. میں اسی طرح سعد رفیق صاحب کی جس دن بیل ہوئی ہے, میں سپریم کورٹ میں موجود تھی, تو ججز نے نیب کو یہ کہا کہ یا تو آپ انکمپیٹنٹ ہیں یا پھر آپ کے میل آف آئی ڈی ہے, کیونکہ آپ ایک ذرے کا کوئی ثبوت کسی کک بیک کا کسی چیز کا آپ نہیں لے کے آتے. جو کیس نیب کورٹ میں لے کے جاتی ہے, کورٹ میں ایویڈنس نہیں ہوتا, نیب کو جو ہے وہ شرمندگی پیش آتی ہے اور بیل ہو جاتی ہے. یہ میڈیا ٹرائل کی حد تک جو ہے شہزاد اکبر صاحب یہ روز آ کے میڈیا پہ بیٹھتے ہیں, اور ایک جو انہوں نے ایک کرپشن کا نیریٹو اپنا بنا کے انہوں نے کوشش کی ہوئی ہے, اس کو جس کی بیسس پہ انہوں نے ووٹ بھی لیے, نیا پاکستان کا نعرہ بھی لگایا, وہ سارا نیریٹو اب کرمبل ہو رہا ہے. کیونکہ لوگوں کو دیکھیں, لوگ ایک حد تک یہ باتیں سنتے اور سمجھتے ہیں. آپ وزیر اعظم کو ڈسکوالیفائی کرتے ہیں ایک اقامے کے اوپر, آپ یہ شاہد خاقان کو گرفتار کرتے ہیں, اس کے بعد جو آپ نے ان کے اوپر یہ ڈیل کا گیس ڈیل کا کیس بنایا تھا, آپ اس کو وڈرا ہی کر لیتے ہیں. اینڈ پہ ان کا کیس کیا رہ گیا, ایک ٹرمینل کا کیس رہ گیا. تو جتنے کیسز کرتے ہیں آدھے وڈرا ہو جاتے ہیں, باقی میں ایویڈنس نہیں ملتا, کورٹ کے آگے شرمندگی ہوتی ہے, لوگوں کی بیلز ہوتی ہے. جتنی دیر نیب اس کو پرولونگ کر سکتی ہے پولیٹیکل پریشرائزیشن کے لیے وہ کرتی ہے. اور اس کے بعد یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے یہ کرنی ہے انہوں نے, یہ بے شک کرتی رہی ہے حکومت. ہمیں اس سے ہم جیلوں میں جا رہے ہیں, ہم کورٹوں کے آگے پیش ہو رہے ہیں, ہوتے رہے ہیں, ہوتے رہیں گے. حمزہ شہباز شریف اس وقت جو ہے وہ تقریباً 2 سال ہونے کو آ رہے ہیں, نہ ان کا کیس آگے بڑھتا ہے, نہ ان سے کوئی تفتیش کی جاتی ہے. تو مطلب یہ چیزیں جو ہیں یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن جاری ہے, مسلسل جاری ہے. لیکن ان کو ایک چیز کا اندازہ اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اپنے ساتھ سچ بولیں. اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے نہ کرونا کی جانے والا ہے, نہ اس ملک میں جو معاشی تباہی پھیلی ہوئی تھی کرونا سے پہلے بھی, اور بعد میں تو اللہ حافظ ہے ہمارے پاس ابھی تک کوئی اکنامک اسٹریٹجی پوسٹ کرونا نہیں آئی کہ ہم اس پہ کوئی کامنٹ بھی کر سکیں. بجٹ آتا ہے, دیکھتے ہیں کیا آتا ہے. لیکن میں اتنا کہہ سکتی ہوں کہ پچھلے سال تو ایجوکیشن اور ہیلتھ بجٹ پہ کٹ لگا تھا, تو اب اس سال اب کیا ہوگا یہ ہم دیکھیں گے. تو مطلب ہمارے ساتھ پولیٹیکل وکٹمائزیشن چلے وہ آپ کی بات اپنی جگہ کہ بالکل ہم اس پہ بہت دفعہ بات بھی کر چکے ہیں کہ ڈی جی نیب آ کے لاہور جو ہے وہ آ کے پریس کانفرنس, وہ ٹی وی ٹاک شوز میں آ کے کہتے رہے جی اگلے مہینے ریفرنس بن جائے گا, یہ دسمبر 2018 کی بات ہے, وغیرہ وغیرہ. بہت سارے اس طرح کے اور بھی ایشوز ہیں. ڈار صاحب کا ٹی وی بیان ہمیں یاد ہے, خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں. بٹ جس چیز پہ کلیئرٹی ہم چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جتنی یہ کمپنیز بتائی جا رہی ہیں, نثار ٹریڈنگ کمپنی ہو گئی, خان ٹریڈنگ کمپنی ہو گئی, اس کے بعد پھر حیات ٹریڈنگ کمپنی ہے, یہ سارے شریف فیملی کے جو ملازم ہیں ان کے ناموں پر جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے, اور اربوں کی اس میں جو ہے وہ ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں. اور یہ ملازم جو ہیں ان کی تنخواہیں 15 سے 70 ہزار کے قریب جو ہیں وہ ہیں. تو اس پہ آپ ڈینائی کریں گے کہ یہ کمپنیز بھی آپ کی نہیں ہیں؟ ول یو ڈینائی دیٹ کہ کمپنیز نہیں ہیں آپ کی؟ ماریا, یہ تو بہت زیادہ لیگیلٹیز ہیں اور کمپلیکیشن ہیں ود ان دا کیس, جس کے میرٹس پہ میں اس وقت بات کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوں, اینڈ لیگل ٹیم ول ڈیفینیٹلی بھی ہینڈلنگ اٹ. لیکن بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کا جہاں تک ہے ان کا اس تمام چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کے ابھی آگے جا کے آبویسلی کیسز چلیں گے, پہلے بھی اسی طرح اربوں خربوں بنائے گئے تھے, یہی کہا گیا تھا کہ سالڈ شواہد جو ہیں ہمارے پاس موجود ہیں. لیکن کورٹ میں جا کے کیا ہوتا ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے آتی ہیں. یہ ٹی وی پہ آ کے کچھ بات کرتے ہیں, آپ یقین کریں یہ جا کے کورٹ میں ٹی وی پہ آ کے بیان دیتے ہیں اور کورٹ میں جا کے معافی مانگتے ہیں, غیر مشروط معافیاں مانگتے ہیں غلط بیانیاں کرنے کے اوپر. تو ابھی کیس آگے کہاں جائے گا, کیسے چلے گا, یہ لیگل ٹیم ڈیفینیٹلی ہینڈل کرے گی اور کرتی رہی ہے اور کرتی رہیں گی. اور ابھی ذہن نے بالکل ٹھیک فرمایا ہے کہ ابھی کیس آگے
چلے گا, ابھی کوشچن آنسر ہوں گے, ہم اپنے جوابات جمع کرا رہے ہیں, جب ٹرائل میں جائے گا تو پھر صحیح. اچھا زین صاحب, جہاں شزا یہ بات کر رہی ہیں, مطلب چلے انہوں نے نہیں جواب, جی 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 میں صرف اتنا ہی کہنا چاہ رہا تھا, دیکھیں نہ میں نیب کا سپوکس پرسن ہوں, نہ میں نیب کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, اور اگر سپریم کورٹ کو نیب کو یا ڈی جی کو کچھ کہتی ہے تو وہ تو نیب اس جانے کی. میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں جیسے شہزاد نے بات کی پچھلے کیسز کی, اور آئی کین اونلی اسپیک ٹو واٹ آئی نو. اس کیس میں میں کافی حد تک کانفیڈنس سے کہہ سکتا ہوں کہ جہاں میاں شہباز شریف کا ایسٹ بیون مینز کا کیس ہے, اس میں شہزاد صاحبہ کو یا مسلم لیگ نون کو وہ شکایات نہیں آئیں گی. بہت ٹھوس اور ایئر ٹائٹ ثبوت ہیں. اب میں قبل از وقت ان پہ بات نہیں کرنا چاہتا, 2 تاریخ کو جب وہ آئیں گے. اب آپ کیسے کہہ سکتے ہیں, شہزاد کیسے کہہ سکتی ہیں کہ جی میاں شہباز شریف کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, جب ان کا ماڈل ٹاؤن کا گھر استعمال ہو رہا ہے, کیش بوائز پکڑے جا رہے ہیں, کیش ٹرانزیکشنز پکڑی جا رہی ہیں, وہ پیسے ان کے اکاؤنٹس میں آ رہے ہیں, ان کے اکاؤنٹ سے آگے ٹرانسفر ہو رہے ہیں, انہی پیسوں سے چیزیں خریدی جا رہی ہیں جو میاں صاحبان کی فیملی کی استعمال میں آ رہی ہیں. دیر از لاٹس آف اسٹف ان دس. اب میں مطلب اس سے زیادہ نہیں بولنا چاہتا. 2 تاریخ کو جب ان کا کویسچننگ ہوگی اور اس کے وہ جوابات اپنے دیں گے, اس کے بعد ہوگا. بٹ میاں شہباز شریف اور ان کی فیملی ڈائریکٹلی اس کے ساتھ لنکڈ ہے, اور وہ کیسے اپنے آپ کو اس سے ابزالو کرتے ہیں یہ تو وہ بہتر جانتے ہیں. بٹ پچھلے کیسوں میں جو کچھ بھی ہوا ہوگا, اس کیس کے اندر بہت سارے پروفس موجود ہیں جو میاں صاحب اور ان کی فیملی کو ڈائریکٹلی لنک کرتے ہیں. بٹ کیا آپ یہ بات, کیا اس سے آپ اس بات سے متفق ہیں, کیونکہ یہ ایک پرسیپشن بلڈنگ ہو چکی ہے, بڑی اسٹرانگ پرسیپشن بلڈنگ ہو چکی ہے, جو شزا صاحبہ جس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں, کہ نیب جس طرح کیسز لے کے جاتا ہے اور اس کے بعد تاریخ پہ تاریخ, ابھی حمزہ صاحب کا کیس اسی طرح جو ہے وہ چل رہا ہے, ریفرنس ابھی تک دائر نہیں ہوا, اتنا ٹائم تو نہیں لگتا. شواہد اگر آپ کے پاس جو ہیں وہ سالڈ شواہد ہیں, ناٹ ان میاں شہباز شریف کیس بٹ حمزہ صاحب کے کیس میں بھی اگر دیکھیں تو اس سے یہ پرسیپشن بلڈنگ تو ہوتی ہے کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. اور اب تو یہ بات جو ہے وہ زبان زد عام ہے, فارمر چیف جسٹس صاحب بھی جو ہے وہ یہ کہہ چکے ہیں, آپ کے الائز یہ بات کہہ رہے ہیں, پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے, کھوسا صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں جی, اگر ان دا پاسٹ بھی ہوتا رہا ہے تو ایک سنہرا موقع تھا مسلم لیگ نون کے پاس بھی نیب آرڈیننس کو ترمیم کرنے کا. ہم نے ان کو کہا ترمیم کریں, جب ان کے پاس موقع تھا اب انہوں نے نہیں کیا. اب یہ خود نیب کے زیر عتاب آ گئے ہیں تو اب ان کو وہ برا لگ رہا ہے. اگر لیکن پی ایم ایل کیو کو بھی برا لگ رہا ہے, اس کو یہ کھوسا صاحب بھی کہہ رہے ہیں. نہیں, میں تو آپ کا انالیسز مانگ رہی ہوں نا, یہ تو صرف اپوزیشن نہیں کہہ رہی, یہ تو پی ایم ایل کیو بھی کہہ رہی ہے, یہ تو اب فارمر چیف جسٹس کھوسا صاحب بھی کہہ رہے ہیں. تو میں اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہ رہی ہوں. پی ٹی آئی کیسز کا مجھے سوری شہزاد کی آواز نہیں آئی. آپ میرا جواب دے دیجئے. الائز بھی کہہ رہے ہیں, کھوسا صاحب بھی کہہ رہے ہیں, تو میرا کم از کم اس کا یہ اگر آپ اس کا جواب دینا چاہیں. صرف مسلم لیگ نون نہیں کہہ رہی نا. دیکھیں جی, میرا اگر آپ ذاتی پوائنٹ آف ویو اس پہ چاہتی ہیں, میرا اگر آپ ذاتی پوائنٹ آف ویو پر جاتی ہیں تو میرا تو ہمیشہ سے ماننا رہا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. اگر اکاؤنٹیبلٹی میں کی کریڈیبلٹی پہ ہم شک کریں گے تو وہ اکاؤنٹیبلٹی کسی کام کی نہیں رہے گی. اور نیب جیسے اداروں کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے نہیں یوز ہونا چاہیے. ہمیں سب مل کے بیٹھنا چاہیے. اگر ہم اس ملک کے اندر انصاف لانا چاہتے ہیں, اگر ہم کریڈیبلٹی کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں, تو دس از سم تھنگ وی آل نیڈ ٹو پٹ اے ہیڈس ٹوگیدر فور. ایک اچھا ادارہ ہے نیب کا, اور اس کا صحیح استعمال ہونا چاہیے. جس نے بھی, میں کسی پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں کرتا, میں کسی فرد کی بات نہیں کرتا, اس ملک کے خزانے میں جس نے بھی غبن کیا ہے, اس ملک کے غریب کی جیب میں جس نے بھی ہاتھ ڈالا ہے, اس کی اکاؤنٹیبلٹی 100% ہونی چاہیے. شہزاد صاحبہ کا ذرا کوئکلی پوائنٹ آف ویو لے لوں کیونکہ مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. جی شہزاد صاحبہ. ویو یہ ہے کہ بالکل زین نے بہت اچھی بات کی ہے اور یہ ہونا چاہیے, لیکن میرا سوال پھر یہ ہے کہ بی آر ٹی کا معاملہ 100 ارب کا بند پڑا ہے, اس پہ اے ڈی بی بھی کہہ چکا ہے کہ معاملات خراب ہیں. ایک وہ کمپنی جس کو ہم نے بین کیا تھا یہاں پہ میٹرو سے کیونکہ وہ یہاں پہ غلط کام کر رہی تھی, اس کو آپ نے بی آر ٹی میں امپلوائے کیا اور اس کے بعد پھر بھی وہ معاملہ بند پڑا ہے. معلوم جب آپ بند پڑا ہے
آٹے چینی کا جو معاملہ ہے اس میں وزیر اعظم اپنے آپ کو ایبزالو کر لیتے ہیں, اپنا نام ہی نکال دیتے ہیں پوری رپورٹ میں سے, جبکہ وہ واحد ایک رسپانسبل شخص ہیں جو ایکسپورٹ کی اجازت دیتے ہیں, جس کی وجہ سے بحران کریٹ ہوتا ہے اور پرائسز اوپر جاتی ہیں اور عوام کا 100 ارب جو ہے وہ چینی مالکان پہ جاتا ہے. اور چینی مالکان کون ہیں؟ جو ان کی پارٹی کو فنڈ کرتے ہیں, ان کے وزراء ہیں, ان کے بھائی جو ہیں وہ پنجاب کے فائنانس منسٹر ہیں. تو انفارچونیٹلی مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. اشرف صاحب آپ کا بہت شکریہ, زین صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور اب یہ تو آنے والا دن پرسوں یعنی کہ بتائے گا کہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کتنے شواہد ہیں, کیا ہونے جا رہا ہے, تو اس پہ ہم نظر رکھیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.